चलिए जी, सबक सुनाइए भाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अबवाब सही सुलासी मुजर्रद बिदान के सुलासी मुजर्रद रशश अबवाब मशहूरत باب اول برواز میں فعل يفعل چون الضرب زدا ضرب يضرب ضربا فهو ضارب وضرب يضرب ضربا فذاك مضروب لم يضرب لم يضرب لا يضرب لا يضرب لن يضرب لن يضرب الامر منه اضرب لتضرب ليضرب ليضرب والنهي عنه لا تضرب لا تضرب لا يضرب لا يضرب والضرب منه مضرب والجمع مزارب والآلة منه مضرب مضربة مضراب والجمع مزارب ومزارب وفعل تفضيل المذكر منه اضرب والجمع اضارب والمؤنث منه ضرب ضربيات ضرب باب دوم بروزن فعل يفعل چون النصر مدد کردن نصر ينصر نصرا فهو ناصر ونصر ينصر نصرا فذاك منصور لم ينصر لم ينصر لا ينصر لا ينصر لن ينصر لن ينصر الامر منه انصر لتنصر لينصر لينصر والنهي عنه لا تنصر لا تنصر لا ينصر لا ينصر والظرف منه منصر والجمع مناصر والآلة منه منصر منصرة منصار والجمع مناصر ومناصر وفعل تفضيل المذكر منه انصر والجمع اناصر والمؤنث منه نصر نصريات نصر باب صوم بروزن فاعل يفعل چون السمع شنيدا سمع يسمع سمعا فهو سامع وسمع يسمع سمعا فذاك مسموع لم يسمع لم يسمع لا يسمع لا يسمع لن يسمع لن يسمع الامر منه اسمع لتسمع ليسمع ليسمع والنهي عنه لا تسمع لا تسمع لا يسمع لا يسمع والظرف منه مسمع والجمع مسامع والآلة منه مسمع مسمعة مسمع والجمع مسامع ومسامع وأفعل تفضيل المذكر منه أسمع والجمع أسامع والمؤنث منه سمع سمعيات سمع باب جهر بروزن فعل يفعل تو الفتح كشادا فتح يفتح فتحا فهو فاتح وفتح يفتح فتحا فذاك مفتوح لم يفتح لم يفتح لا يفتح لا يفتح لن يفتح لن يفتح الأمر منه افتح لتفتح ليفتح ليفتح والنهي عنه لا تفتح لا تفتح لا يفتح لا يفتح والظرف منه مفتح والجمع مفاتح والآلة منه مفتح مفتحة مفتاح والجمع مفاتح ومفاتيح وأفعل التفضيل المذكر منه أفتح والجمع أفاتح والمؤنث منه فتحا فتحيات فتح باب پنجم بروزن فاعل يفعل چون الحسب گمان کردن حسب يحسب حسبا فهو حاسب وحسب يحسب حسبا فذاك محسوب لم يحسب لم يحسب لا يحسب لا يحسب لن يحسب لن يحسب الأمر منه احسب لتحسب ليحسب ليحسب والنهي عنه لا تحسب لا تحسب لا يحسب لا يحسب والظرف منه محسب والجمع محاسب والآلة منه محسب محسبة محساب والجمع محاسب ومحاسب وفعل تفضيل المذكر منه أحسب والجمع أحاسب والمؤنث منه حسبة حسبيات حسب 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 يحسب يحسب يحسبان يحسبون تحسب تحسبان يحسبن تحسب تحسبان تحسبون تحسبين تحسبان تحسبن أحسب نحسب يحسب يحسب يحسبان يحسبون تحسب تحسبان يحسبنا تحسب تحسبان تحسبون تحسبين تحسبان تحسبنا احسب نحسب لم يحسب لم يحسب لم يحسبا لم يحسبوا لم تحسب لم تحسبا لم يحسبنا لم تحسب لم تحسبا لم تحسبوا لم تحسبي لم تحسبا لم تحسبنا لم احسب لم نحسب لم يحسب لم يحسب لم يحسبا لم يحسبوا لم تحسب لم تحسبا لم يحسبنا لم تحسب لم تحسبا لم تحسبوا لم تحسبي لم تحسبا لم تحسبنا لم احسب لم نحسب لن يحسب لن يحسب لن يحسب لن يحسب لن تحسب لن تحسب لن يحسبنا لن تحسب لن تحسب لن تحسب لن تحسبي لن تحسب لن تحسبنا لن احسب لن نحسب لن يحسب لن يحسب لن يحسب لن يحسب لن تحسب لن تحسب لن يحسبنا لن تحسب لن تحسب لن تحسب لن تحسبي لن تحسب لن تحسبنا لن احسب لن نحسب احسب احسب احسبا احسبوا احسبي احسبا احسبنا لتحسب لتحسب لتحسبا لتحسبوا لتحسبي لتحسبا لتحسبنا ليحسب ليحسب ليحسبا ليحسبوا لتحسب لتحسبا ليحسبنا لاحسب لنحسب ليحسب ليحسب ليحسبا ليحسبوا لتحسب لتحسبا ليحسبنا لتحسب ليحسب ليحسبا ليحسبوا لتحسب لتحسبا ليحسبنا لاحسب لنحسب لا تحسب لا تحسب لا تحسبا لا تحسبوا لا تحسبي لا تحسبا لا تحسبنا لا تحسب لا تحسب لا تحسبا لا تحسبوا لا تحسبي لا تحسبا لا تحسبنا لا يحسب لا يحسب لا يحسبا لا يحسبوا لا تحسب لا تحسبا لا يحسبنا لا احسب لا نحسب لا يحسب لا يحسب لا يحسبا لا يحسبوا لا تحسب لا تحسبا لا يحسبنا لا احسب لا نحسب
شاباش بھائی شاباش جی شاباش. اس طرح پکی کرو بھائی گردانیں بھائی خوب پکی ہونی چاہیے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ ابھی ہم نے صرف پانچ باب پڑھے ہیں بھائی، لیکن یہ آپ پانچ باب نہ سمجھے، ہم سمجھیں ہم ہزاروں باب پڑھ چکے ہیں بھائی. سمجھ میں آیا؟ ہزاروں باب، ہزاروں سیغے جو ان باب سے آتے ہیں، ان بابوں سے آتے ہیں، آپ کو ان کی گردانیں آ گئیں بھائی. مثلا آپ کو کوئی سیغا دے دیتا ہے یہ باب زرابہ سے ہے، آپ فوراً سمجھ گئے اس کی گردان یوں ہوگی، اس کے سیغے یوں آئیں گے. کوئی آپ کو کہتا ہے یہ سیغا ہے یہ فلاں با فتح باب سے آتا ہے، آپ فوراً سمجھ گئے اس کی گردان یوں ہوگی، اس وزن پر ہوگی اور اس طرح اس کے سیغے آئیں گے. مثلا دیکھو بھائی، دیکھو بھائی، اچھا اچھا بھائی آپ ذرا سنائیے، باب عالمہ سے، باب سمیعہ سے رحیمہ کی گردان سناؤ بھائی. باب سمیعہ کون سی گردان؟ رحیمہ. جی رحم يرحم رحما فهو راحم ورحم يرحم رحما فذاك مرحوم لم يرحم لم يرحم لا يرحم لا يرحم لن يرحم لن يرحم الأمر منه ارحم لترحم ليرحم ليرحم والنهي عنه لا ترحم لا ترحم لا يرحم لا يرحم والظرف منه مرحم والجم مراحم والآلة منه مرحم مرحمة مرحام والجم مراحم ومراحم وأفعل التفضيل المذكر منه أرحم والجم أراحم والمؤنث منه رحمة رحميات رحام. شاباش. اسی طرح بھائی باب نصارہ سے ہے لسانہ سین کے ساتھ، لسانہ اس کی گردان سناؤ بھائی. لسنا يلسن لسنا فهو لاسنا ولسنا يلسن لسنا فذاك ملسون. جی لسنا يلسن لسنا يلسن لسنا فهو لاسنا ولسنا يلسن لسنا فذاك ملسون. جی لم يلسن لم يلسن لا يلسن لا يلسن لن يلسن لن يلسن الامر من ألسن لتلسن ليلسن ليلسن والنهي عنه لا تلسن لا تلسن لا يلسن لا يلسن والظرف منه ملسن والجمع ملاسن والآلة منه ملسن ملسنة ملسان والجمع ملاسن وملاسين وأفعل التفضيل المذكر منه ألسن والجمع ألاسن والمؤنث منه لسنا لسنيات لسان. ہاں شاباش. اسی طرح صباح آتا ہے بھائی باب فتح سے، صباح. صباح يصبح صبحا فهو صابح وصبح يصبح صبحا فذاك مصبوح لم يصبح لم يصبح لا يصبح لا يصبح لن يصبح لن يصبح الأمر منه اصبح لتصبح ليصبح ليصبح والنهي عنه لا تصبح لا تصبح لا يصبح لا يصبح والظرف منه مصبح والجمع مصابيح والآلة منه مصبح مصبحة مصباح والجمع مصابيح ومصابيح وأفعل تفضيل المذكر منه أصبح والجمع أصابيح والمؤنث منه حسبى حسبيات حسب. عقار بي باب الزرابة سياتي. عقر يعقر عقرا فهو عاقر وعقر يوقر عقرا فذاك معقور. دیکھا باب بتا دیا، آپ کو پتا لگ گیا پہلے دو سیغوں کے کیا تھے، ضربا یضرب عقر يعقر اسی وزن پر. جی سنائیے. عقر يعقر عقرا فهو عاقر وعقر يوقر عقرا فذاك معقور لم يعقر لم يوقر لا يعقر لم يع لم يعقر لم يعقر لم يوقر لم يعقر لم يوقر لا يعقر لا يوقر لن يعقر لن يوقر الامر منه اعقر لتوقر الامر منه ضربہ کی گردان ذہن میں رکھو بھائی اعقر. ہاں الامر منه اعقر لتوقر لیاقر لیوقر لیاقر لیاقر لیوقر والنهی عنه لا تعقر لا توقر لا يعقر لا يوقر والظرف منه معقر والجمع معاقر والآلة منه معقر معقرة معقار والجمع معاقر ومعاقير وأفعل تفضيل المذكر منه أعقر والجمع أعقر والجمع أعاقر والمؤنث منه أقرا عقريات عقر. شاباش شاباش بھائی. دیکھا بھائی تو یہ دراصل ابھی پانچ گردانیں صرف ہوئی ہیں، لیکن سینکڑوں ہزاروں گردانیں آپ کو آ گئیں. یہ انشاءاللہ بھی ہم جون جون آگے جائیں گے اور پختہ ہوتی جائیں گی بھائی، سمجھ میں، اور پختہ ہوں گی. کوئی آپ کو کہہ دے یہ فلاں باب سے آیا ہے، بس آپ فوراً سمجھ گئے یہ صیغہ اس طرح ہے، اس کو اس طرح پڑھنا ہے بھائی. کہیں عبارت میں کوئی صیغہ آیا ہے تو وہاں لکھا ہوا ہے یہ فلاں باب سے، آپ فوراً بھائی اس کی گردان کریں، اس صیغے تک پہنچیں، پتہ لگ جائے گا یہ فلاں صیغہ ہے. سمجھ میں آیا؟ چلیے جی اگلا باب لکھیے بھائی. اچھا اس باب کے اوپر لکھ لیں یہ باب لازمی ہے متعدی نہیں، یہ اگلے باب کے لیے بھائی، یہ باب لازمی ہے. متعدی نہیں
لہذا اس باب سے مجہول کے صیغے نہیں آتے، لہذا اس باب سے مجہول کے صیغے نہیں آتے۔ اسی طرح اس میں مفعول بھی نہیں آئے گا، اسی طرح اس میں مفعول بھی نہیں آئے گا۔ جی لکھیے بھائی، باب ششم بروزن فعولا یفعولو، باب ششم بروزن فعولا یفعولو۔ فعولا یفعولو بھائی ماضی میں بھی عین پہ ضمہ ہے، پیش ہے، مضارے کے اندر بھی عین پر پیش۔ بھائی چون الشرف و الشرافت شریف شدن، چون الشرف و الشرافت شریف شدن، شرف را پر فتحہ ڈالنا بھائی، چون الشرف و الشرافت شریف شدن، گردان لکھیے بھائی، شروفا یشروف شرافتن، شروفا یشروف شرفا و شرافتن، شروفا یشروف شرفا و شرافتن، فهو شریف، اس سے صفت مشبہ آتی ہے بھائی، سمجھ میں آیا؟ اس میں فاعل نہیں بلکہ صفت، اس میں فاعل تو آپ پڑھتے تھے نا، ضارب فاتح ناصر، یہ اس باب سے صفت مشبہ آئے گی بھائی، شریف فعیل وزن پر آئے گی۔ فہو شریف، لکھ لیا بھائی؟ لم یشرف لا یشرف، لم یشرف لا یشرف، لن یشرفا، لن یشرفا، دیکھو صرف معروف کے صیغے آ رہے ہیں، مجہول کوئی نہیں بھائی۔ لم یشرف میں نے لکھوایا، لم یشرف نہیں بھائی، لا یشرف لکھوایا، لا یشرف نہیں بھائی، سمجھ میں آیا؟ اسی طرح الامر منہ اشرف، الامر منہ اشرف، لیشرف، لیشرف، والنهی عنه لا تشرف لا یشرف، والنهی عنه لا تشرف لا یشرف، لا تشرف لا یشرف۔ والظرف منه مشرف والجمع مشارف، والظرف منه مشرف والجمع مشارف، والظرف منه مشرف والجمع مشارف، والآلة منه مشرف مشرفة مشراف، والآلة منه مشرف مشرفة مشراف مشراف، والجمع مشارف ومشاريف، مشارف ومشاريف، والجمع مشارف ومشاريف، وأفعل التفضيل المذكر منه، وأفعل التفضيل المذكر منه،
اشرف والجمع اشارف، اشرف والجمع اشارف. والمؤنث منه، والمؤنث منه شرفا، شرفا شرفيات، شرفيات شرف، شرف شرفا شرفيات شرف. لکھ لیا بھائی؟ ہاں، یہ گردان مکمل ہوئی بھائی. اس میں بعض اور سیغے اسمالہ وغیرہ بھی نہیں آتے اس باب سے، لیکن بہرحال بطور گردان کے لکھوا دیے، ویسے یاد کر لیں بس. تو مجھول وغیرہ کے سیغے اس میں مفعول اس باب سے نہیں آتے بھائی، اور فاعل نہیں آتا، بلکہ کیا آتی ہے؟ صفت مشبہ آتی ہے. تو یہ باب کیا کہلائے گا؟ باب شروفہ. یہ باب شروفہ ہے. نیز یہ باب کرمہ کے نام سے بھی مشہور ہے بھائی. یہ باب باب شروفہ اور باب کرمہ کے نام سے مشہور ہے. یہ باب باب شروفہ اور باب کرمہ کے نام سے مشہور ہے. سمجھ میں آیا؟ تو شروفہ گردان کر لیں یا کرمہ کر لیں، اسی طرح کرم یکرم کرما و کرامتن بھائی، بعینہ یہی گردان اس کی بھی ہو جائے گی بھائی. تو یہ باب خوب پکا کریں بھائی، یہ ذرا جلدی زبان پر رواں نہیں ہوتا، اس لیے کیونکہ مجھول کے سیغے نہیں ہیں. تو ابھی تک آپ وہ مجھول کے سیغے ساتھ دہراتے ہیں، اس پر زبان رواں ہے بھائی، تو اس میں مجھول کے سیغے نہیں ہیں، تو یہ جلدی زبان پر رواں نہیں ہوتا، اس کو خوب پختہ کرو بھائی. چلیے بس، مولانا هذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.